अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। कैसे आप तमाम लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, खुश रहिए, आबाद रहिए अपने प्यारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने उन रिश्तों के साथ के जिनके साथ आप लोग बेतहाशा खुश रहना चाहते हैं। मैं हूँ आपकी होस्ट नुसरत मुगल और एक बार फिर से आप तमाम लोगों के दरमियान हाजिर हूँ नई सुबह के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, एक और नई सुबह का आगाज़ हो चुका है। मैं हमेशा से ये बात कहती हूँ जब भी आप लोगों के सामने आती हूँ कि आप लोगों को अल्लाह पाक का लाख लाख शुक्र अदा करना चाहिए। जब भी सुबह अपनी आंखें खोलें, कुदरत के नज़ारों को देखें तो अब अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि अल्लाह पाक ने हमें एक और मुकम्मल दिन अता किया है। अल्लाह पाक ने हमें एक और दिन अता किया है जिसमें हम सेहतमंद हैं। हमने जो है वो अपनी एक और ज़िंदगी का एक नया दिन है जिसमें हमने एंटर किया है। तो ये शुक्र जो है ना वो अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। हमेशा से हम ये बात करते हैं कि अपनी ज़िंदगियों में शुक्र को शामिल रखें, सब्र को शामिल रखें, अल्लाह पाक से रिश्तों को मजबूत रखें और नई सुबह के साथ इसी तरह से जुड़े रहें जिस तरह से आप लोग जुड़े रहते हैं। आप लोगों की अप्रिसिएशन या आप लोगों की फीडबैक की ही वजह से हमारा दिल करता है कि हम कुछ नए नए इनिशिएटिव्स करें। हमारा दिल करता है कि हम कुछ नई चीज़ें आप तमाम लोगों के सामने प्रेजेंट करें ताकि आप तमाम लोग मतलब एक वेरिएशंस आप लोगों को मिलें, कुछ डिफरेंट, कुछ हट के चीज़ें देखने को नज़र आएँ। सो आई जस्ट वांट कि आप तमाम लोग इसी तरह से हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत ज़रूरी है मेरा और आपका ये जो टाइम है ना, ये वाला स्पेस है ना इस वक्त, ये बहुत ज़रूरी है और हम इसको एंजॉय करते हैं। मैं हमेशा से बात कहती हूँ, मैं जब भी देखें कोई एक्टर हो, कोई सिंगर हो, कोई होस्ट हो, कोई कॉमेडियन हो, उसे हमेशा अपनी जो चीज़ें जो वो वर्कआउट करता है ना उसे बाद में एक बार गो थ्रू करना चाहिए। तो मैं भी ज़रूर अपने जो प्रोग्राम्स हैं जब हमारे सोशल मीडिया पे अपलोड होते हैं यूट्यूब पे तो देखती हूँ। तो मुझे सबसे ज़्यादा मज़ेदार वाला जो टाइम लगता है ना वो ये वाला टाइम लगता है जिसमें मैं आप लोगों से बात कर रही होती हूँ, वो मैं सुन रही होती हूँ कि किस तरह से आप लोग उस पर कमेंट्स कर रहे होते हैं, आप लोग अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। तो वो मेरे लिए दैट रियली मीन्स अ लॉट फॉर मी। मुझे अच्छा लगता है कि मेरी ऑडियंस मेरे साथ कनेक्टेड है, मेरे लोग मेरे साथ कनेक्टेड हैं। ज़िंदगी में जो है ये बड़ा एक मैटर करता है साथ देना आपका, जो आपके आसपास के लोग हैं वो किस तरह से आपका साथ देते हैं, किस तरह से आपको बूस्ट अप करते हैं, किस तरह से आपकी ज़िंदगी को मज़ीद खुशगवार बनाते हैं। मैं हमेशा कहती हूँ आप लोग अगर किसी के साथ बात कर रहे हैं और आपने उसको पॉजिटिव वाइब दी है, एक अच्छी सी मुस्कान के साथ उसको वेलकम किया है, एक अच्छी सी मुस्कुराहट के साथ उसको वेलकम किया, तो यकीन जानिए वो पॉजिटिव वाइब जो है ना वो न जाने और आगे कितने लोगों में स्प्रेड होगी। लेकिन अगर आपने एक डल फेस के साथ, एक नेगेटिव फेस के साथ जो है वो अपने किसी भी जान पहचान वाले को वेलकम किया है तो वो नेगेटिव वाइब ही फिर आगे जाएगी। तो हमने कोशिश करनी है कि नेगेटिव वाइब्स नहीं फैलानी। ज़िंदगी में पॉजिटिव रहना बहुत ज़रूरी है, जो मैं हमेशा आप लोगों को कहती हूँ। बी पॉजिटिव, थिंक पॉजिटिव, स्टे पॉजिटिव। हमेशा किसी भी चीज़ में अगर कोई काम आपकी ज़िंदगी में बुरा भी हो रहा है ना तो कोशिश करें, ये सोचें कि कहीं ना कहीं अल्लाह की कोई ना कोई मसलियत होगी, अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी होगी। शायद इसी वजह से ये काम जो है वो डिले हुआ है, या शायद इसी वजह से ये काम जो है वो पॉजिटिव तरीके से हम जो लाएअमल तय करने जा रहे हैं वो पॉजिटिव तरीके से वर्कआउट नहीं कर पा रहा। वो इसलिए कि शायद अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी होगी। तो जब जिस दिन हमने ये सोच लिया ना कि अल्लाह की कोई ना कोई बेहतरी है हर काम में, उस दिन यकीन जानिए ज़िंदगी आसान हो जाएगी। ज़िंदगी को आसान करने के लिए मैं हमेशा कहती हूँ बहुत सारी चीज़ें हैं, छोटी छोटी सी टिप्स हैं, छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो कि आप लोग अपनी ज़िंदगी में शामिल कर सकते हैं जिससे आपकी ज़िंदगी मज़ीद आसान हो सकती है। और उनमें से एक चीज़ यही है कि आपको हमेशा अपने आप को पॉजिटिव रखना है। आप अब देखें मैं अगर ये बात करूं कि इस वक्त कराची का जो मौसम है वो उस हिसाब से नहीं है। देखें अक्टूबर, आज जो है वो 29 अक्टूबर है और अभी तक हमारे कराची का जो मौसम है वो गर्म है। और ये सब वैसे अल्लाह की शान है नो डाउट। और हम बस ये कह सकते हैं कि अल्लाह पाक से दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह पाक जल्द थोड़ा सा एटमॉस्फेयर चेंज करे, थोड़ा सा हमारा मौसम तब्दील हो। हमारी जो एक सर्दी है, जो बहुत सारे लोगों का फेवरेट मौसम होता है सर्दी, तो ये मौसम जो है वो जल्दी आए। और अभी तक हम उसी कश्मकश से गुजर रहे हैं कि आया किया क्या जाए भाई। दिन में जो है वो इतनी शदीद गर्मी है, दिन में जो है वो इतनी शदीद हीट है, एक्सेसिव हीट हो जाती है कि कई बार ऐसा लगता है कि बस अब हीट वेव तो नहीं है। और कुछ पिछले दिनों में एक्सपीरियंस भी किया गया है। तो अपने आप को डिहाइड्रेट रखें, अपने आप को जो है वो बचा के रखें। बच्चे स्कूल गोइंग है, बहुत सारे बच्चे जो जा रहे हैं ना
उनके लिए बहुत एहतियात ज़रूरी है। माएँ जो इस वक्त देख रही हैं ना, बच्चों को बहुत एहतियात से सर ढांप के भेजा करें, और स्पेशली जब वो वापस आ रहे हो कि सुबह के टाइम जब वो स्कूल जा रहे होते हैं उस वक्त तो मौसम काफ़ी जो है वो खुशगवार होता है, मतलब अर्ली मॉर्निंग का जो मौसम होता है वो अच्छा होता है। लेकिन व्हेन दे केम बैक, जब वो वापस आएँ स्कूल से, तब उस वक्त के लिए उनको सेफ्टी प्रिकॉशंस के साथ भेजा करें, कैप के साथ, ग्लव्स के साथ, ताकि बच्चे जो है, बच्चों को किसी न किस्म की हीट ना लगे, क्योंकि बच्चे सेंसिटिव होते हैं, उनका इम्यून सिस्टम सेंसिटिव होता है, उनका जो है वो बहुत सारी चीज़ें, उनके बॉडी पार्ट्स सेंसिटिव होते हैं, तो वो चीज़ों को जल्दी अडॉप्ट कर लेते हैं और उनको जर्म्स जो है वो जल्दी लग जाते हैं। तो कोशिश करें कि अपनी ज़िंदगी में बच्चे जो हैं हमारे, या हमारे जो बूढ़े हैं, क्योंकि मैं आपको बताया था ना कि जो बच्चे होते हैं बूढ़े होते हैं, जब वो बूढ़े हो जाते हैं तो वो बच्चे जो है उनका दिमाग उनमें आ जाता है। तो बस मैं ये कहना चाहती हूँ आप लोगों से कि आप लोग बच्चों का भी ख्याल रखें, बूढ़ों का भी ख्याल रखें, और अपना भी ख्याल रखें भाई, बहुत ज़रूरी है। अपने आप को पॉजिटिव रखें। अगर आपके हाथ में जो है वो कोई आपको लग रहा है कि ये मेरी उंगली बड़ी है, उंगली छोटी है, इस तरह से हो रही है, यूँ हो रहा है, मेरा कलर फेड हो रहा है, मैं दुबला हो रहा हूँ, मैं मोटा हो रहा हूँ, मैं दुबली हो रही हूँ, मैं मोटी हो रही हूँ, तो अब कहीं ना कहीं उसमें पॉजिटिविटी ढूंढने की कोशिश करें, ठीक है ना। लेकिन अगर ये कोई सीवियर चीज़ हो जाती है, यानी कि अल्लाह ना करे, अगर आप किसी अल्लाह ना करे किसी बीमारी की तरफ जा रहे हैं, आपको कोई मेडिकल इश्यूज़ हैं, तो फिर जाहिर है अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, क्योंकि हर सुबह हर दिन एक नई सोच आती है, एक नए चैलेंजेस आपके लिए लेकर आती है, एक नई चीज़ें आप लोगों को जो है वो ऑब्ज़र्व करने को मिलती है, जो कि आपने पिछले प्रीवियस गुजरे हुए दिनों में नहीं की हुई होती। हर दिन कुछ ना कुछ, यकीनन बहुत सारी चीज़ें सेम होती होंगी, लेकिन कुछ ना कुछ यकीनन आप लोगों को नया सीखने को मिलता होगा, कुछ ना कुछ यकीनन आप लोगों को ऐसा सीखने को मिलता होगा जो कि आप लोगों के लिए नया है। तो जिस तरह से मैं बात कर रही हूँ नया, तो इस आपको पता है वीनस एंटरटेनमेंट भी नई सोच, नया आगाज़ है, और अब तो हमारा साथ जो है वो स्ट्रॉन्ग पे स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। आज के प्रोग्राम में भी कुछ मज़ेदार से गेस्ट शामिल होने वाले हैं, और ये वो गेस्ट होंगे जिनसे हम डिफरेंट टॉपिक्स पर बात करेंगे, कुछ नए इनिशिएटिव्स के साथ, कुछ नए इस तरह के बूस्टर्स के साथ, कि जिनके साथ बात करना बहुत ज़रूरी है, जिन पे बात करना बहुत ज़रूरी है ज़िंदगी में। कुछ टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हम बार बार भी डिस्कस करें ना, तो मेरे ख्याल से वो रायगा नहीं जाते। वो इसलिए क्योंकि जब तक हमें उसका कोई हल नज़र नहीं आता, जब तक हमें उसकी कोई पॉजिटिव साइड नज़र नहीं आती, जब तक हम ये नहीं समझते कि ये चीज़ इस तरह से हल हो सकती है, तब तक हम उस टॉपिक पे कंटिन्यूसली बात करते रहते हैं। जैसे कि माशरे के कुछ इंपॉर्टेंट मसाइल हैं, हम हमेशा वुमेन एम्पावरमेंट पे बात करते हैं, एजुकेशन पे बात करते हैं, लैक ऑफ एजुकेशन पे बात करते हैं। देयर आर सो मेनी टॉपिक्स जिन पे हम बार बार रिपीटेशन में बात करते हैं, कि शायद कहीं ना कहीं कोई ऐसी बात हो, शायद कहीं ना कहीं कोई ऐसा पीक पॉइंट हो जो किसी को क्लिक कर जाए, और उसकी वजह से हमारा वो जो मसला है वो हल हो जाए। ब्रेक पे चलते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे खूबसूरत से गेस्ट हमें ज्वाइन करेंगे नई सुबह के सेट पे। आप तमाम लोगों ने कहीं भी नहीं जाना, शो बहुत मज़ेदार होने वाला है। विल बी राइट बैक आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। एक बार फिर से आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहती हूँ नई सुबह में। और मेरी और आपकी जो कॉन्वर्जेशन अभी चल रही थी, हमने बहुत सारी मज़े की बातें भी की, लेकिन साथ साथ मैंने आपको बताया कि हमेशा हमारी ये कोशिश होती है कि नई सुबह के सेट पे कुछ इस तरह की पर्सनालिटीज़ को इन्वाइट किया जाए, कुछ इस तरह के लोगों को इन्वाइट किया जाए जो पाकिस्तान की तामीर और तरक्की में अपना मुस्बत किरदार अदा कर रहे हैं, पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं। बातें करना बहुत आसान है, हमेशा मैं ये कहती हूँ। बहुत सारे मुजाहिदीन हमने देखे हैं जो कि सिर्फ बातें करते हैं लेकिन काम नहीं करते। तो हम नई सुबह में उन लोगों को इन्वाइट करते हैं जो कि वाकई ग्राउंड रियलिटी पे आके काम कर रहे होते हैं, अपनी रेलिवेंट फील्ड में अपने आप को मनवा रहे होते हैं। मैंने आपसे इंट्रो में बात की थी कि कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स ऐसे हैं जिन पे हम जितनी भी बात करें उतनी कम है। हम पूरे 2-2 घंटे का अपना शो कर लें, हम जो है वो सेमिनार्स में जाके बात कर लें, हम एज अ मोटिवेशनल स्पीकर्स कहीं भी जाके उन टॉपिक्स के बारे में बात कर लें, लेकिन वो तब तक हम उन टॉपिक पे बात करना नहीं छोड़ सकते जब तक कि उनका कोई हल नहीं निकल आता, जब तक कि वो जो मसाइल आवाम को दरपेश हैं, वो जो मसाइल लोगों को दरपेश हैं, उनका कोई हल नहीं निकल आता। बार बार बात करने का, बार बार आवाज़ बुलंद करने का मकसद ही सिर्फ इतना है
कहीं ना कोई तो एक पॉइंट होगा जो लोगों के दिलों पर अट्रैक्ट करेगा, शायद किसी ना किसी को कोई ना कोई पॉइंट क्लिक कर जाए और उस क्लिक की वजह से ही जो मसले मसाइल हैं या जो लैकनेस हैं थोड़ी बहुत, वो हल हो सकें। मैं हमेशा कहती हूँ कि पाकिस्तान छोड़ के भागने से बेहतर है कि आप पाकिस्तान में रहते हुए पाकिस्तान को ठीक करें, पाकिस्तान के लिए काम करें, और जो आपको लगता है कि थोड़ी बहुत कमियां हैं ना, उन कमियों को खुद बाय पर्सन सुधारने की कोशिश करें, ना कि ये कि आप बस सोचें अरे पाकिस्तान में अब कुछ नहीं रखा, हम चले जाते हैं मुल्क से बाहर। इस पाकिस्तान ने आपको नाम दिया है, आपको पहचान दी है, आप किसी भी मुल्क में चले जाएंगे ना, वो कहेंगे आपको पाकिस्तानी, ये नहीं कहेंगे कि आपके नाम से नहीं बुलाएंगे, वो कहेंगे कि ये पाकिस्तानी है। खैर मैं हमेशा से कहती हूँ कि हमारे माशरे में या किसी भी माशरे में तरक्की करने के लिए एक बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है और वो है एजुकेशन। जिस मुल्क में जो है वो एजुकेशन में लैकनेस हो, एजुकेशन डिपार्टमेंट में वो तमाम चीज़ें ना हो जो कि फैसिलिटेशन होनी चाहिए, तो वहाँ पर ज़रा आ जाते हैं एरर्स, और यहाँ पर बहुत सारे एरर्स हैं। हमने बेताशा बार बात की है, हमने जो है एनालाइजर्स बुलाए, हमने एजुकेशनर्स बुलाए जिनसे हम बात कर रहे हैं एजुकेशन के टॉपिक पे कि किस तरह से हम अपने एजुकेशन के निज़ाम को मज़ीद बेहतर से बेहतर बना सकते हैं। तो आज भी नई सुबह के स्टूडियो में हमें ज्वाइन किया एक ऐसी पर्सनैलिटी ने जो कि एजुकेशन फैसिलिटेटर भी हैं, एजुकेशनिस्ट भी हैं, साथ ही साथ वो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पर काम कर रही होती हैं, और मैं समझती हूँ कि ऐसे लोग जो लोगों को ग्रूम कर रहे होते हैं, लोगों के लिए काम कर रहे होते हैं, लोगों की अवेयरनेस के लिए काम कर रहे होते हैं, वो लोग अपनी मिसाल आप होते हैं। तो इस वक्त नई सुबह के स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं महरीन मुश्ताक काजी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नई सुबह, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। मैंने जैसे कहा कि एजुकेशन पे तो एक बहुत सारी डिबेट हो सकती है, तो मेरे पास भी और हमारी ऑडियंस के भी कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि हम आगे चलते हुए शो में शामिल करेंगे। साथ ही साथ जो है वो हमारी एक और गेस्ट मौजूद हैं नई सुबह के इस स्टूडियो में। मैं समझती हूँ एक तरफ अगर हम एजुकेशन की बात कर रहे हैं तो दूसरी तरफ हमें बात करनी चाहिए, जो हमने पूरा एक शो भी किया, आप तमाम लोग जानते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट पे, कि पाकिस्तान की ख़वातीन को ख़ुद मुख्तार कैसे बनाया जाए। पाकिस्तान में ना मर्द हजरात और ख़वातीन जो है ना वो शाना बशाना काम कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं हमारी जो मेल सोसाइटी है वो थोड़ी सी डोमिनेंट हो जाती है, वो देख नहीं पाती है किसी भी ख़वातीन को अपने से आगे बढ़ते हुए। ज़रा सी मेल ईगो आ जाती है, सब एक जैसे नहीं होते लेकिन आ जाती है कहीं ना कहीं। तो बस मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप तमाम लोग जो है वो आप लोग कोशिश करें कि वुमेन एम्पावरमेंट को हमेशा जो है वो आपको सरे फहरिस्त रखना चाहिए। औरतें माशरा हैं हमारा, मैं ये समझती हूँ। अगर एक औरत पढ़ी लिखी है, अगर एक औरत एम्पावर है, तो वो अपने आगे आने वाली नस्ल को बेहतर बना सकती है। अगर एक औरत जो है उसको जो है वो लोगों में बैठने का तरीका है, सलीका है, नो हाउ है, तो वो अपनी आगे आने वाली जो मतलब कहते हैं ना बच्चे हैं, बच्चों के बाद जो उनके बच्चे हैं उनको भी वो अच्छे से एजुकेट कर सकती है। तो इसलिए हमारे माशरे में बहुत ज़रूरी है कि औरतों को एम्पावर किया जाए, औरतों को ग्रूम किया जाए, औरतों को एजुकेशन प्रोवाइड की जाए। और लोग ये समझते हैं माजरत के साथ कि अगर वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो रही तो औरतों को आज़ादी चाहिए। आज़ादी नहीं चाहिए, सिर्फ स्पेस चाहिए काम करने का, कुछ मौक़े चाहिए, कुछ प्लेटफॉर्म्स चाहिए जिनकी वजह से जो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ सकें और थोड़ा सा अपने पर फैला के ना उड़ान भर सकें। तो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं ऑन माई लेफ्ट हैंड साइड एक ऐसी पर्सनालिटी जो कि सोशल एक्टिविस्ट भी हैं, सोशल वर्कर भी हैं, और मैं बहुत एक अच्छी बात करना चाहती हूँ, और वो ये बात करना चाहती हूँ कि वो वुमेन एम्पावरमेंट पे काम कर रही हैं और कैसे काम कर रही हैं कि इंडोर आउटडोर रोज़गार स्कीम जो है वो वुमेंस के लिए वो अनाउंस करती हैं और उस पर काम कर रही होती हैं। सिंध में बहुत वर्कआउट किया है उन्होंने, आप तमाम लोग उनको बहुत अच्छे से जानते भी हैं, देखते भी रहते हैं उनको डिफरेंट जगहों पर काम करते हुए। आज हमने सोचा कि थोड़ा सा उनका टाइम बोलते हैं कि भाई नई सुबह को भी ज़रा जीनत बख्शें, आ जाएं। तो इस वक्त जो है वो मेरे साथ नई सुबह के स्टूडियो में मौजूद हैं फरियाल बशीर शेख। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नई सुबह, कैसी हैं? फरियाल, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं आपसे ही बात का स्टार्ट करूँगी। मैं समझती हूँ जितनी सारी बातें मैंने की हैं वो आपने समझती हैं कि ये बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना? तो हम दोनों से अपनी बातों का स्टार्ट करेंगे, लेकिन हम चाहते हैं ऑडियंस को थोड़ा सा इतना चुनना सा इंतज़ार करवा लें, और वो इंतज़ार थोड़ा सी ब्रेक का होगा। ब्रेक बहुत ज़रूरी है हमारे शो में, तो जल्दी से जाइए और जल्दी से वापस आइए।
वंस अगेन वेलकम बैक। एक बार फिर से आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहती हूँ नई सुबह में। और जैसे कि ब्रेक पे जाने से पहले मैंने आप तमाम लोगों से इंट्रोडक्शन करवाया था कि आज नई सुबह के स्टूडियो में मौजूद हैं महरीन और फरियाल, और हम दो डिफरेंट टॉपिक्स जो कि रिलेट एक ही जगह पे आके करते हैं उन पे आज हम इनसे बात करने वाले हैं डिफरेंट सिनेरियो से। महरीन, मैं आपसे ज़रा स्टार्ट करना चाहूँगी। पहले मुझे बताइए, वैसे मैंने कहा कि एजुकेशन बहुत ज़रूरी है, हर माशरे की तामीर और तरक्की में एजुकेशन का बड़ा एक इम्पॉर्टेंट जो है वो रोल प्ले करती है। आप क्या समझती हैं कि इस वक्त पाकिस्तान का एजुकेशन सिस्टम, पाकिस्तान का एजुकेशन डिपार्टमेंट इस वक्त कहाँ रैंक कर रहा है? रैंकिंग को मैं एग्जैक्टली तो डिफ़ाइन नहीं कर सकूंगी, लेकिन एज अ होल जो चीज़ एक सिनेरियो नज़र आ रहा है ना कि पाकिस्तान में मेरे ख्याल में 80% लोग इस वक्त सिर्फ लिटरेट हैं, इसके अलावा उनको एजुकेशन नहीं है, अवेयरनेस नहीं है क्या करना चाहिए। हमें पढ़ना लिखना तो आ गया है, लेकिन हमारी जो वो तालीम के साथ जो तरबियत का एक एस्पेक्ट होता है ना, वो लैक कर रहा है। तो इसमें हमारे बहुत सारे जिसे कहते हैं ना कि सोसाइटी की चीज़ें हैं जो इन्वॉल्व हैं। ऐसा ही है। तो आप क्या समझती हैं कि क्योंकि आप बेसिकली एजुकेशन फैसिलिटेटर भी हैं, आप एजुकेशनिस्ट भी हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे काम भी कर रही हैं, तो बीइंग एजुकेशनिस्ट मैं आपसे अगर राय लेना चाहूँ तो आप क्या समझती हैं कि वो कौन से चेंजेस हैं, वो कौन सी चीज़ें हैं जिनकी वजह से हम अपने सिस्टम को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं? मैं जैसे मैंने जो चीज़ नोटिस की है, तकरीबन मैं 20 साल से काम करी हूँ एजुकेशन सेक्टर में, तो मैं एक ट्रेनर भी हूँ और मैं मदर्स के साथ भी काम किया है। तो मैं समझती हूँ कि ग्राउंड लेवल्स पे जाओ, जो तबका तालीम को अफोर्ड नहीं कर सकता। अब जो बड़े स्कूल्स हैं, नाम नहीं लूँगी, जो बड़े स्कूल्स हैं वो बच्चों के हर एस्पेक्ट पे काम करें, होलिस्टिकली वर्क करें, उनको बेहतर इंसान बनाने की कोशिश करें। लेकिन बाकी स्कूल सिर्फ पैसे ले रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं, वो घर भेज रहे हैं, वो किसी चीज़ पे उसको फोकस नहीं करें। अगर आपको सोसाइटी में बेहतर सिटीजन्स लाने हैं तो आपको होलिस्टिकली वर्क करना होगा, आपको उसकी फैमिली को भी लुक आफ्टर करना होगा, आपको उसकी मेंटल हेल्थ को भी देखना होगा, आपको उसकी फिजिकल हेल्थ को भी देखना होगा, स्पिरिचुअली भी देखना होगा। ये सारे एस्पेक्ट अगर आप कंबाइन करोगे ना कि इंसान के उसको होलिस्टिकली देखोगे फैमिली के साथ, तो फिर आपका जो सोसाइटी है ना वो बेहतरीन बन जाएगा इंशाल्लाह ताला। ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं जो कि आपको ज़रूरत है ज़िंदगी में भी ऐड ऑन करने की, और जो टीचर्स भी इस वक्त हमें देख रहे हैं उनको भी ज़रूरत है। मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि बच्चों की तालीम और तरबियत से पहले पेरेंटिंग बहुत ज़रूरी है। पेरेंट्स के माइंड में एक बहुत ज़रूरी है, टीचर्स को पता होना चाहिए कि वो बच्चों को किस तरह से डील करें। फरियाल, अगर बात करें, आप माशाल्लाह से स्टूडेंट भी हैं KU की और डिफरेंट शोबाजात में काम भी कर रही हैं, इतनी छोटी उम्र में इतने सारे काम कर रही हैं, कब से स्टार्ट हुई है ये जर्नी? मैम, ये एग्जैक्ट जो जर्नी है एंटायर सोशल एक्टिविस्ट की, जब मैं आई वाज 7th स्टैंडर्ड आई थिंक, हमने तब उसकी स्टार्ट की थी। स्टार्ट ये था कि हम लोगों की हेल्प इस तरीके से करें, क्योंकि हमारा बिल्कुल फर्स्ट टाइम था, सिर्फ हेल्प करना का वो था कि हेल्प करनी है। तो हम ये राशन और कपड़े इस पे काम करते थे, लेकिन हमने 3 साल के बाद इसको ख़त्म कर दिया। क्यों? क्योंकि ये मिडिल क्लास और जो रियल सफ़ेद पोश ज़रूरतमंद है, ये उनके मसले का हल नहीं था। उनके मसले का हल क्या था कि ऐसी फैमिलीज़ को जो किसी से मांगती भी नहीं, किसी को अपने हालात बताती भी नहीं, उनके लिए ऐसे रास्ते हम इख्तियार करें जिससे वो अपने पैरों पे खुद खड़े हो जाएं। और नेक्स्ट टाइम वो लोगों की, दूसरों की हेल्प करें। अब आप मुझे खुद बताएं, अगर हम किसी को राशन दे रहे हैं, किसी को कपड़े दे रहे हैं, ठीक है, वो तो वन टाइम है ना? जी, वन टाइम है। और सेकेंड इशू ये है कि जो मिडिल क्लास है, जो सफ़ेद पोश है, या ऐसी कम्युनिटीज़ हैं जिनका अगर आप बैकग्राउंड देखो, उनका फैमिली जिनके में ये फैक्टर ही नहीं होता कि वो ये हेल्प भी किसी से मांगे, उन बेचारों की हेल्प नहीं होती। वो बोलते हैं कि हमें कहीं जॉब मिल जाए, घर के अंदर कोई छोटा मोटा काम मिल जाए तो हम वो करेंगे। जैसे ख़वातीन की हमने बात की, आपने स्टार्ट में इंडोर आउटडोर। अब एक औरत का फाइनेंशियली सपोर्ट होना, इंडिपेंडेंट होना क्यों ज़रूरी है? बहुत ज़रूरी है, लेकिन क्यों? इसकी अगर मैं एक छोटी सी आपको बिल्कुल ब्रीफली मिसाल दूँ। एक लड़की है, आपने उसको पढ़ाया, उसके माँ बाप ने मैट्रिक कराया, इंटर कराया, BA भी करा लिया। अब बोलते हैं कि भाई चलो बच्ची की उम्र हो गई, ये शादी करवा लो। शादी करवा दी। मैं आपको बिल्कुल जो ना उसमें बता रही हूँ। अब शादी तो उसने कर ली, ठीक है, आपने एक अच्छा सा रिश्ता देखा, शादी हो गई। अब अल्लाह न करे, खुदा न खास्ता, कोई 5 साल बाद, 8 साल बाद 2 बच्चे हो गए, 3। अब अगर उसके हस्बैंड की उसके साथ नहीं बनी, इंतकाल कर गई, कारोबार में नुकसान हो गया, मतलब अब कोई मर्द की सपोर्ट नहीं है। अब मुझे बताएं, वो 2-3 बच्चों को लेके कहाँ जाएगी, किसको बोलेगी? हमारे माशरे में इस वक्त क्या है कि हम माँ बाप के पास भी कैसे आए, भाई अपनी शादियों में अपने घरों की हो गई, बहन अपने घरों की हो गई, माँ बाप का साया है नहीं है, अगर है तो अफोर्ड कर पा रहे हैं या नहीं। अब वो औरत कहाँ जाएगी? कैसे बच्चों को पालेगी? लेकिन अगर आपने उसको वो तालीम दी होती कि वो किसी वर्क प्लेस पे जाके किसी प्रोफेशनल 25-30-40 हज़ार वाली, हम ये नहीं करें कि आप लड़कियों को PhD करवा के, बुढ़ा करवा के फिर शादी करवाओ।
نو آپ ان کو اتنا اسکلفل بناؤ کہ اگر وہ شادی کے بعد اگر شروع سے ہی وہ جاب کر رہی ہے تو ویل اینڈ گڈ, ہسبینڈ کے ساتھ سپورٹ کرے گی, یہ جو دور ہے آج کل. بالکل. لیکن اگر شروع میں نہیں بھی ہو رہا, بھائی سب کچھ ٹھیک ہے, مرد کما کے دے رہا ہے, فائنینشلی اچھا ہے, بچے, بعد میں گاڈ فاربڈ ایسا کوئی مسئلہ ہو رہا ہے میڈم, تو وہ کسی بھی ادارے میں جا کے اس کو پروفیشنل ہوگی, اسکل ہوگی, ڈگریز ہوں گی, تجربہ ہوگا, کام کیا ہوا ہوگا, پتہ ہوگا. ایٹ لیسٹ جاب کرنا نہ کرنا عورت کا ذاتی مسئلہ ہے, لیکن آپ ان کو اس قابل تو بناؤ کہ اگر وہ ضرورت ہو پھر وہ اپنے بچوں کا گزارا کر سکتی ہے. زیادہ ان کو نہیں, لیکن ان کو ایک پرفیکٹ, ایک مناسب لائف دے سکتی ہے کہ بچوں کو دال روٹی کھلائے, بچوں کو میٹرک انٹر بی اے تک تعلیم دلوائے کہ ٹھیک ہے بھائی اگر مسئلہ ہو گیا کوئی بھی, کہ آپ کو پتہ ہے بہت سارے ایسے کیسز ہیں, ہسبینڈ کا کاروبار ٹوٹ گیا, نوکری ہو گئی, ادھر ادھر چلے گئے, ڈیورس ہو گئی, سپریٹڈ ہو گئی, کیونکہ اس وقت ہمارے معاشرے میں اکارڈنگ ٹو آور آبزرویشن روز 1 سے 2 لیڈیز کو ڈیورس ہو رہی ہے. ایسا ہی ہے, ایسا ہی بہت مسئلے جی زیادہ ہے. اب کیا کریں اس کا؟ تو اگر ہم جو یہ فوکس کر رہے ہیں کہ اسی لیے عورت کا فائنینشلی سپورٹ ہونا لازمی ہے. آپ نے جیسا کہ کہا عورت کو, اچھا پیرنٹس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ پتہ نہیں عمر نہ نکل جائے, رشتہ اچھا ملے نہ ملے, خاندان والوں کا زور ہے, کیا کرے گی پڑھ کے, بھائی اور کچھ نہ کرے, لیکن وہ اتنا قابل ہو جائے کہ کل کو شادی کے بعد والا جو میٹر ہے موسٹلی یہی, وہ اپنے آپ کو, اپنے بچوں کو تو چلا سکے اگر اس کے ساتھ کسی مرد کا سپورٹ نہیں ہے. اسی لیے عورت کا نہ صرف تعلیم میں ہونا لیکن اپنا پروفیشنل گراؤنڈ میں بھی اس کا ہونا بہت لازمی ہے, تاکہ وہ اپنے مسئلے اٹھا سکے, اپنے مسئلے کا اس کو کسی کا بوجھ نہ بننا پڑے, کسی کے در در کی ٹھوکریں نہ کھانی پڑے. کیونکہ یہ دور وہ ہو گیا ہے عورت کے لیے اتنی مشکل ہو گئی ہے بچوں کو پالنا, اتنا آپ باہر جاؤ مارکیٹ میں, یہاں مردوں کے لیے جابس نہیں, عورتوں کے لیے کام ہے. اب ایک عورت ہے, اگر وہ اس کو اتنی تعلیم نہیں ہوگی, باہر کبھی نکلنی نہیں ہوگی, اس کو تجربہ نہیں ہوگا, اس کی کوالیفیکیشن نہیں ہوگی, تو کتنا اس کو مسئلہ ہوگا. لیکن اگر ان میں سے اتنی بھی چیزوں کہ بھائی اس نے گریجویٹ کر لی, ماسٹرز کر لی, کچھ ایسے کورسز کر لیے, شادی سے پہلا تھوڑا جاب کہیں کر لی, پتہ ہو دنیا میں کیا ہو رہا ہے, کیسے ہو رہا ہے, کہ شادی کے بعد آپ اگر شروع سے ہی کنٹینیو کرے ہو. میں تو شروع سے اس لیے کہتی ہوں کہ دیکھیں یہ دور وہ ہے, اگر ہسبینڈ وائف دونوں مل کے چل رہے ہیں تو بہت اچھی زندگی چل رہی ہے, لیکن اگر نہیں ہو رہا شروع میں, بعد میں آپ کو مسئلوں کے لیے تیار ہونا چاہیے. یو شوڈ بی پریکٹیکل, ناٹ آئیڈیلسٹ کہ ٹھیک ہے نہیں سب کچھ اللہ پاک, ہمیں امیدیں اچھی رکھنی چاہیے لیکن برے وقت کے لیے بھی تیار ہونا چاہیے. بالکل, برا وقت کسی پہ بھی آ سکتا ہے اور کسی بھی وقت آ سکتا ہے, اس کا کوئی ٹائم مقرر نہیں ہے, کبھی بھی آ سکتا ہے. اور وہی بات ہے نا, جیسے کہ فریال نے کہا کہ آپ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہوں گی تو آپ آگے اپنے بچوں کو بھی اچھے سے پال سکیں گی, اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ اپنے شوہر کے, یا اگر چلیں آپ کی شادی نہیں بھی ہوئی ہے, آپ کے گھر میں آپ کے باپ پہ, بھائی پہ بھی کوئی برا وقت پڑے تو آپ اس کو بھی آگے کنٹینیو کر سکتے ہیں. جیسے میں نے بات کی فریال, میں آپ سے ضرور کنٹینیو کرنا چاہوں گی کہ ہمارے میل سوسائٹی میں ایک میل ایگو آ جاتا ہے کہ وہ نہیں دیکھ سکتے کہ میری بہن مجھ سے آگے بڑھ رہی ہے, اچھے نمبر لے آئی, ارے بھائی وہاں پہ ایک آپ کا فیکٹر آ گیا. آپ کی وائف ہے, اگر وہ آپ کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہے, ذرا سا اس کی اچیومنٹ زیادہ ہو گئی تو آپ کو فوراً ایک آ گیا کہ میں کمتر ہو گیا یا کچھ بھی. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ اصل میں اس میں یہ بھی ہے کہ اس میں مجھے جو میم زیادہ فیکٹر دیکھنے کو ملا ہے کہ جب لڑکیوں کی تعلیم کی بات ہوتی ہے تو اس میں ہوتا ہے فردر اسٹڈیز کے لیے نہ بھیجو, بری گیدرنگ میں نہ چلی جائے. فردر اسٹڈیز کے لیے نہ بھیجو, زیادہ نہ انڈیپینڈنٹ وغیرہ ہو جائے. میری ایک فرینڈ ہے, شی سینئر, جی ان کا یہ ہے کہ گھر میں اب ٹھیک ہے ماسٹرز ہو گیا, اب وہ ٹرائی کر رہی ہیں کہ میں کوئی کمیشن کا ایگزام دوں, یہ وہ, تو گھر پہ کوئی بھی ڈسکس ہوتی ہے تو وہ اب چونکہ بچی پڑھی لکھی ہے, سمجھدار ہے, تو مجھے بتا رہی تھی وہ خود ہمارے ٹیچر کو کہ سر میں گھر والوں کو سمجھاتی ہوں کہ بھائی اگر میں بھی پروفیشن میں ہوں گی تو میں اپنے ہسبینڈ کو سپورٹ ہی کروں گی. تو گھر والوں کا کہنا ہے زیادہ کتابیں پڑھا لی نا, آپ زیادہ زبان چل رہی ہے, یہ زیادہ یہ لیک ہے ہمارے. ہاں, کنوینس کرنا مشکل ہے بھائی, تعلیم میں جانا, اس میں پروفیشنل میں جانا, کہ آپ ہماری دیکھو تو صحیح لڑکی کس طریقے سے جا رہی ہے, کیا پڑھی ہے, کیا اگر اس میں ہے وہ ول, آپ اس کو ایک موقع تو دو. آپ نے کہا نا اسپیس دو ان کو, آپ ان کو ایک اپرچونیٹی تو دو. اب اس میں ہمارے اس وقت سوسائٹی میں آپ نے کہا کہ عورتوں سے ہی معاشرہ ہے, 51% کی پاپولیشن خواتین جا رہی ہے, اور آپ نے اسی ہمارے سوسائٹی کی بات کر رہی ہوں, اسی جینڈر کو آپ نے پیچھے کیا ہوا ہے, تو نہ سوسائٹی ترقی کر رہی ہے نہ ملک ترقی کر رہا ہے. سو ٹرو, ایسا ہی اس طریقے سے. تو آپ ان کو وہ اسپیس دو, وہ موقع دو کہ دیکھو ایک عورت میں ہوتی ہے ول بہت کچھ کرنے کی. جو عورت, بہت ساری ایسی خواتین بھی ہیں, آپ کا ورک پلیس پہ بھی کام کر رہی ہیں, میم آپ کے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں, مختلف جگہ پہ گھر کو بھی چلا رہی ہیں. اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ جب وہ سبھی چیز ڈیل کر رہی ہے تو کیوں نہیں آگے کر سکتی. ہاں, آپ ان کو ہیلپ کرو, بالکل ہی اس پہ ساری ریسپانسبلٹیز نہیں, تاکہ بالکل وہ جیسے ہو جاتا ہے کہ سب کچھ مجھے وہ کرنا ہے. ہاں
بالکل इंटरेक्शन होना चाहिए और प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल औरत के अंदर होनी चाहिए, नहीं है तो बनाओ। आप उनको मेंटल रिलैक्सेशन दो, आप उनको आपकी जैसे आपने कहा मर्द डोमिनेट है, अब मर्द अगर और कुछ भी नहीं बोलेगा ना अपने रवैये से जाहिर करेगा। अब औरत उस रवैये से भी डिस्कम्फर्ट होती है एग्जैक्ट कि मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। अब बाद में ये होता है हमने तो कुछ नहीं बोला, हमने तो बोला नहीं, बट आपने जाहिर किया अपने रवैये से, क्योंकि वो एक कहते हैं ना, हमने एक वर्ड पढ़ा है सिन्फ नाजुक है औरत ना, और सेंसिटिव होती है तो वो इमोशंस को बड़ा फील जल्दी कर लेती, तो आपको पता चल जाता है, यू विल गेट टू नो कि आप सामने वाला जो है वो आपसे क्या बिहेवियर रख रहा है, भले वो कुछ नहीं भी बोल रहा। महरीन, मैं आपसे ज़रूर यहाँ पे पूछना चाहूँगी कि आप क्या समझती हैं कि मैंने जैसे कहा कि पेरेंटिंग बहुत ज़रूरी है बच्चों से पहले, तो स्टूडेंट्स अभी आजकल के जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, हम हमेशा बात कर रहे होते हैं अपने शो में भी कि यार ड्रग एडिक्शन का शिकार हो जाते हैं हमारे बच्चे, और गलत सोहबत में भी पड़ जाते हैं। ये जो गैजेट हैं हमारे पास, मोबाइल्स हैं, इनका एक पॉजिटिव साइड है अगर वो यूज़ करें पॉजिटिव, लेकिन आजकल हमने रविश देखी कि ज़रा नेगेटिव जा रही हैं चीज़ें ना, तो ये अवेयरनेस कितनी ज़रूरी है और ये अवेयरनेस हम कैसे दे सकते हैं अपने बच्चों को? देखें, ये AI का दौर है और इस वक्त मैं AI पे ही काम कर रही हूँ कि मेरा एक फ्री स्कूल है, मैं फ्री एजुकेशन अंडर प्रिविलेज लोगों को पढ़ा रही हूँ, उनकी ट्रेनिंग कर रही हूँ, और मैं उसी कम्युनिटी में काफ़ी अरसे से काम करने की कोशिश कर रही हूँ। मैंने इस्लामाबाद में भी काम किया, यहाँ भी काम किया, लेकिन अब मैं देख रही हूँ कि टेक्नोलॉजी का दौर है, तो टेक्नोलॉजी को पॉजिटिवली कैसे इम्प्लीमेंट करें। तो इसके लिए कुछ आप टीचर्स को ट्रेन करो, कुछ मदर्स को ट्रेन करो, और बच्चों को ये जो हम एक रील्स की एक हैबिट हो गई है ना कि हम बैठ के टाइम ज़ाया कर रहे होते हैं, स्क्रॉल, हाँ, ये स्क्रोलिंग के बजाय उनको ऐसी चीज़ें दो और काउंसलिंग करो उनकी, उसको उस डगर पे लाने की ज़रूरत है, समझाने की ज़रूरत है। और मदर की खास तौर पे देखिए, मदर एक ऐसा एस्पेक्ट होता है जो घर पे मौजूद है, और फादर से ज़्यादा मदर की जो जिसे कहते हैं ना कि सेंसिटिव होती है समझने के लिए, क्योंकि वो कुछ भी हो बच्चे के साथ बहुत ज़्यादा अटैच होती है, तो उसको समझना चाहिए कि बच्चे की कौन सी पॉइंट है जिसको मैं पकड़ते हुए इसको इस चीज़ पे समझाऊँ। तो आपको उस गैजेट्स को ना पॉजिटिवली लेना है। अब AI का दौर है, आप उसको पढ़ाई की तरफ लेकर आओ, उसको इंजॉय करवाओ ना। जब तक आप पढ़ाई को इंजॉय नहीं कराओगे, अब मेरे स्कूल का सिस्टम कैसा है कि मैं चाहती हूँ कि नो बैग, क्योंकि मेरा अपना एक वो है, बहुत अच्छी बात है, तो कि बैग को ख़त्म कर दो, आप बच्चों को प्रॉपर टेक्नोलॉजी के थ्रू पढ़ाओ। अब मैंने उनसे कहा है कि इंग्लिश उर्दू मैथ्स पे तो आप वर्क कर रहे हो, लेकिन आगे जो है ना इस्लामिया, सोशल स्टडीज़, आप सब उसको जनरल नॉलेज दो, फिर MCQs के थ्रू आप उनके टेस्ट लो, तो ईजी हो जाए ना, बच्चा आराम से आए, खुश खुश जाए। क्योंकि मेरे पास जो बच्चा आ रहा है वो खुश होके ही जाता है, और जाता नहीं है सालों से मेरे पास से, अगर निकलता है तो जैसे आउट ऑफ सिटी चला गया इस तरह से, क्योंकि वो एरिया इस तरह का है ना, वहाँ पे सारे मुसाफिर होते हैं, तो इस तरह से। तो हम AI का दौर है, इसको पॉजिटिवली उनको नॉलेज गेन करो, और फिर उनसे सवाल करो कि ये किस तरह से होता है। जैसे मेरा बेटा है, उसको छोटा सा था तो उसको मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम क्या होता है, रेस्पिरेटरी सिस्टम क्या होता है, वीडियोस के थ्रू उसको सिखाया, तो वो चीज़ों को उसी तरह से बचपन में जब वो बोलता था तो लोग बहुत प्रेस करते थे कि कितना शार्प बच्चा है, लेकिन उस शार्प बच्चे के पीछे क्या मेहनत होती है मदर की, वो मदर को ही पता होता है ना कि आप किस तरह से उसको चीज़ की तरफ लेकर आओगे। तो ये बहुत ज़रूरी है ना, ये जब तक माएँ खुद मुख्तार नहीं होंगी या माओं को नहीं नॉलेज होगी। अभी लेट्स सपोज हम बात करें AI की, अब बहुत सारी ख़वातीन ऐसी भी होंगी जिनको पता ही नहीं है कि भाई बेसिकली व्हाट इज़ AI से हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं इन अ पॉजिटिव सेंस। नेगेटिव तो भाई पता नहीं क्या क्या हो रहा है, बहुत सारी चीज़ें बन रही हैं, लोगों के लिए बैड बाइटिंग्स भी हो रही हैं, लोगों की मुखालफत में भी चीज़ें यूज़ हो रही हैं, लेकिन व्हेन इट कम्स टू पॉजिटिव साइड तो आपको ज़रूर ये जानना पड़ेगा और ये मानना पड़ेगा कि आपको पॉजिटिव यूज़ करना है, तो ही आपकी ज़िंदगी मज़ीद आगे बढ़ सकती है। ब्रेक पे जा रहे हैं, एक छोटी सी ब्रेक है, जल्दी से जाइए और जल्दी से वापस आइए।
ऑल राइट, एक बार फिर से आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहती हूँ नई सुबह में। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आज हम बातें करने वाले हैं डिफरेंट टॉपिक्स के बारे में। ब्रेक पे जाने से पहले महरीन से हम बात कर रहे थे हमारा जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है, एजुकेशन के टॉपिक पे, साथ ही साथ फरियाल भी हमारे साथ मौजूद हैं बल्कि अभी तक। लेकिन इस वक्त हमें ज्वाइन किया है नई सुबह के सेट पे एक और बहुत ही खूबसूरत पर्सनैलिटी ने, जो कि मैं समझती हूँ कि वो बहुत सारे लोगों के लिए इंस्पिरेशन है। वो जब बात करती हैं तो उनकी बातें जो हैं वो लोगों के दिलों में यकीनन असर करती हैं, और कुछ ना कुछ स्पेसिफिक ऐसी बातें भी उनकी होती हैं जो आप लोगों को एक कहीं ना कहीं अवेयर कर रही होती हैं डिफरेंट शोबाजात के हवाले से। तो मैं अब वेलकम कहती हूँ नई सुबह के स्टूडियो में। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी वुमेन विंग कराची मुसरत नियाजी साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं मैम? अल्हम्दुलिल्लाह, वेलकम टू नई सुबह, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। हम जाने से पहले बात कर रहे थे, ब्रेक पे जाने से पहले मुसरत मैम, के हमारे पाकिस्तान में बेसिकली एजुकेशन बहुत ज़रूरी है और औरतों का खुद मुख्तार होना बहुत ज़रूरी है। एजुकेशन के हवाले से मतलब हमें प्रोवाइड करनी चाहिए उन लेडीज़ को जो नहीं पढ़ पाई किसी न किसी वजह से, तो उनको एजुकेशन से लेस होना ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे वो आगे अच्छे ट्रेन कर सकती हैं। तो मैं समझती हूँ कि आप इस पर क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, नो डाउट ना सिर्फ हमारे मुल्क के लिए बल्कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है ना एजुकेशन नेसेसरी है। और देखें, मैं समझती हूँ कि अगर कहते हैं कि पढ़ी लिखी माँ जो है ना एक मुआशरा सुधार देती है, तो अगर जो खातून नहीं पढ़ सकती, अब देखें अगर मैं अपनी एग्जांपल दूँ तो मैं नहीं समझती हूँ कि मैं कहूँ कि मेरी माँ एजुकेटेड थी, बिल्कुल अनएजुकेटेड मेरी वालदा थी। लेकिन कोई भी बहन भाई हम में से ऐसा नहीं है जिसने उस घर में डॉक्टर भी है, बैरिस्टर भी है, उसी घर में पीएचडी बंदा मौजूद है, पॉलिटिशियन भी मौजूद है, और ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन मसला क्या है कि कुछ ऐसी माएँ भी होती हैं जो पढ़ लिख कर भी, वो मैं समझती हूँ अनपढ़ से ज़्यादा बुरी होती हैं, कि वो उस पर फोकस नहीं कर रही होती अपने बच्चों पे। मैं समझती हूँ एक हेल्दी जो है ना सोसाइटी के लिए एक अच्छी पढ़ी लिखी माँ का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर एक कहते हैं ना कि एक माँ पढ़ी लिखी होगी तो समझ लें आपका माशरा सुधर गया। आपकी अगर माँ पढ़ी लिखी है तो आपकी पूरी जो कौम है वो सुधर सकती है, वो बेहतर हो सकती है, क्योंकि सिर्फ एक टीचर या एजुकेशन डिपार्टमेंट ही जो है ना वो बेहतरी नहीं ला सकता जब तक माँ उसके अंदर अपना पार्ट जो है ना रोल प्ले ना करे। तो मैं समझती हूँ कि माँ के लिए पढ़ा लिखा होना बहुत ज़रूरी है। और आज के दौर में भी अगर कोई कहता है कि जी हमारे पास वसाइल नहीं और हम नहीं पढ़ सकते, तो मैं इससे एग्रीड नहीं हूँ। उसकी रीज़न ये है कि देखिए, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट नर्सरी टू मैट्रिक स्पेशली गवर्नमेंट है, तो 1 से लेकर इंटर तक फ्री है, मतलब एजुकेशन फ्री है, आपके पास कोर्सेज फ्री हैं। तो ये तमाम चीज़ें जब आपके पास अवेल हैं और फिर हम कहें कि हम अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेज सकते या हम पढ़ा नहीं सकते, तो फिर मैं समझती हूँ ये जिम्मेदारी पेरेंट्स की है। एग्जैक्टली मैं तो कभी भी नहीं कह सकती हूँ। और देखें, वो लोग भी नुदरत हैं, उस माशरे में भी वो लोग थे जो बहुत गरीब थे, सारा दिन वो लोग जॉब करते थे और किसी की स्ट्रीट लाइट्स के अंदर भी बुक्स लेके बैठ जाते थे और वो पढ़ते हैं। और हमारे माशरे के अंदर बहुत, बल्कि माशरे के अंदर के मैं आपको एग्जांपल दे सकती हूँ कि इस हमारे आपके मुल्क का वज़ीर आज़म जो रहा है, निगरान सेटअप के अंदर वज़ीर आज़म रहा है, वो भी दिन भर जो है ना दूध गली गली मोहल्ले मोहल्ले में बेचा करते थे। और उसके बाद आपके मुल्क के निगरान सेटअप के अंदर वो वज़ीर आज़म बने, तो क्या था, एक गरीब था ना। मैं उसका नाम लूँगी तो मैं फ़ख्र से नाम लेती हूँ, मेराज खालिद साहब जो थे, तो वो इसी तरह से बड़े आगे। हम ये नहीं कह सकते, मैं तो सिर्फ उनका ना, वो लोग जो टाट पे बैठ के पढ़े हैं, वो लोग पीले स्कूलों से बैठ के पढ़े हैं, वो लोग कहाँ हैं ये मैं नहीं कह सकती हूँ, क्योंकि हम लोग स्टेटस को हो गए। नुदरत जब हमारे माशरे से स्टेटस नहीं निकलेगा कि मेरा बच्चा फलां स्कूल में जा रहा है जी, अगर मेरा बच्चा अब्रॉड स्टडी करने के लिए गया है तो साथ वाले का बच्चा भी वो ज़रूर जाए। आपको मैं देखूं कि नुदरत की फैमिली के स्टूडेंट्स या बच्चे तो वहाँ पढ़ रहे हैं, मेरे बच्चे को भी वहाँ होना चाहिए। मैं कहती हूँ एक माँ अनपढ़ भी है, अगर वो अपने बच्चों पे आज के दौर में ये फोकस कर ले, गैर ज़रूरी उन्हें बाहर ना जाने दे, गैर ज़रूरी इक़दामात में उनको मुलविस ना पाए। आजकल हमारे यहाँ क्या है, 8 माह का बच्चा होता है, साल का बच्चा होता है, थोड़ा बोलना शुरू करता है, हमारे यहाँ माँ जो है ना मोबाइल पकड़ा देती है। क्यों पकड़ा देती है? सिर्फ अपने सुकून के लिए। तो वो बच्चा यूज टू हो जाता है उन चीज़ों का। आप ये देखें ना, अंग्रेज़ों ने ये चीज़ें तो बना दी,
لیکن ہمارے لیے بنا دی. وہ اپنے بچوں کو کہتے ہیں کہ اس ایج سے پہلے ہم ان کو یوز نہیں کرو گے, ان کے اوپر پابندی ہے, لیکن ہم کھلونا سمجھ کے اپنے بچوں کو دے دیتے ہیں. جی ضد کی انہوں نے, وہ دیں گے. جب تک ندرت اس طرح کی چیزیں ختم نہیں ہوں گی, میں کم از کم سمجھتی ہوں کہ گورنمنٹ اچھا اقدام کر رہی ہے, فری آف کاسٹ اسٹڈی ہمیں مل رہی ہے. اس غربت کے دور میں بھی, جس مراحل سے ہمارا ملک گزر رہا ہے, اس دور میں بھی اگر ہمیں اسٹڈی کے تمام مواقع مل رہے ہیں اور پھر ہم نہ پڑھیں تو میں سمجھتی ہوں ہماری بد نصیبی ہوگی. مطلب آپ کو خود آپ کے اندر ایک ول پاور ہونی چاہیے نا, آپ کو آگے بڑھنا چاہیے. بہت سارے آرگنائزیشنز ہیں, گورنمنٹ ہے, گورنمنٹ بھی اقدام کریے. میں ہمیشہ ایک بات ریپیٹ کرتی ہوں, ریپیٹ پہ بولتی رہتی ہوں بار بار یہ بات, تاکہ کہیں نہ کہیں اثر ہو جائے کہ ہم اس بد نصیب قوم سے ہمارا تعلق ہے جہاں پر ڈسٹ بن رکھی ہوتی ہے, ہم اس کے برابر میں کچرا پھینکتے ہیں لیکن ڈسٹ بن کے اندر نہیں پھینکتے. تو ہم پھر کیسے کہہ سکتے ہیں کہ لوگ اقدامات نہیں کر رہے؟ دیکھیں فریال ہیں, فریال بھی دیکھیں ماشاء اللہ سے کام کر رہی ہیں, لوگوں کو اویئر کر رہی ہیں, لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کر رہی ہیں. اچھا فریال, ایک ہوتا ہے نا کہ جیسے میں ہوں, میں بولوں بھائی فلاں کوئی ہوسٹ یا فلاں کوئی سنگر کو دیکھ کے مجھے انسپریشن ملی, کوئی بھی بولتا ہے, تو میں فریال کی انسپریشن جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کو کس چیز نے انسپائر کیا لوگوں کی مدد کرنے پہ؟ اصل میں میم ہم جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا, آئی واز ان اسکول لائف, جب ہم نے یہ اسٹارٹ کیا تھا تو ہم نے یہ چیزیں دیکھی کہ ایک عورت ہے, اگر وہ بہت اچھی پڑھی لکھی ہے, اس کو فیملی سپورٹ ملا ہے, کوئی بھی عورت ہے, کسی ایک شخصیت پہ نہیں, بہت ساری ایسی میں نے دیکھی ہیں خواتین جنہوں نے جس طریقے سے, جیسے میم نے بتایا, مشکلوں سے بہت لوگ تعلیم حاصل کر کے پھر بہت اچھی جگہوں پر بھی پہنچ جاتے ہیں. تو ہر وہ عورت میرے لیے انسپریشن ہے جو اس چیز کو بڑھاوا دیتی ہے. اچھا, ایک عورت نے تعلیم حاصل کر لی, ڈاکٹر بن گئی, کسی آرگنائزیشن میں جوائن ہو گئی, کسی بھی اچھے عہدے پہ آ گئی. اگر ہم بات کریں اس عورت کی, آپ مجھ سے اگر یہ پوچھو فریال, اگر ایک عورت ہے اس نے تعلیم حاصل نہیں کی اور اب وہ اس اسٹیج میں بھی نہیں ہے, وہ ٹائم بھی نکل گیا, ویسے تو تعلیم کا کوئی ٹائم نہیں ہوتا, لیکن اس وقت اس کو اپنے آپ کو فائنینشلی وہ کرنا ہے, تو اب وہ کیا کرے, کس طریقے سے کرے؟ شادی ہو گئی ہے, بچے ہیں یا نہیں ہے, ماں باپ وغیرہ کو سنبھالنا ہے, اب اس کو تعلیم بھی نہیں ہے, باہر نہیں نکلی, اس کو پتہ نہیں ہے مارکیٹ کا کیا. تو ایسی خواتین کے لیے اس میں بھی ہر وہ عورت میری انسپریشن ہے جو کوئی نہ کوئی کام ڈھونڈتی ہے. کوئی نہ کوئی کام میں یہ ہے کہ جیسے اگر ہم اپنے کام کی بات کریں, ہمارے پاس ایک عورت آتی ہے, ہم اس کو بولتے ہیں بھائی آپ کو کیا آتا ہے ہنر میں, وہ کہتی ہے میں کھانا اچھا بنا لیتی ہوں, وہ کہتی ہے میں سلائی اچھا کر لیتی ہوں, وہ کہتی ہے کہ اگر آپ مجھے ڈرائی کلیننگ کا کام دے دیں میں وہ بہت اچھی طریقے سے کر سکتی ہوں, کیونکہ میں گھر سے تو باہر نہیں نکل سکتی, تعلیم میرے پاس ہے نہیں, بچے میرے چھوٹے ہیں, اب میں کیا کروں؟ جی, تو اس میں اس عورت کی ول ظاہر ہو رہی ہوتی ہے, وہ کس طریقے سے کام کر رہی ہوتی ہے. ایک عورت ہے, ہم نے اس کو کہا ہے کہ بھائی تمہیں کھانا اچھا بنانے آتا ہے, وہ کہتی ہے ہاں. اب اس کا ایریا دیکھ لیا, ایریا کے ارد گرد کوئی پیٹرول پمپ ہے, کوئی موبائل مارکیٹ ہے, کوئی آفس ہے, بلڈنگز ہوتے ہیں جہاں ڈفرنٹ آفس ہوتے ہیں, بھائی آپ کھانا اچھا بنا لیتی ہو. اگر ہم آپ کو یہ کروا دیں کہ بھائی فلاں پیٹرول پمپ کا آپ مثال لے لیں, ادھر ہم گئے یا کسی آفس میں ہمارا بندہ جا کے بات کر کے آ رہا ہے کہ بھائی یہ عورت آپ کے برابر میں رہتی ہے اور یہ اچھا کھانا بناتی ہے, آپ لوگ ویسے بھی ہوٹل سے منگواتے ہو, اسی قیمت میں آپ سے گھر سے منگوا لو, یہ آپ کو پہنچا کے جائے گی. اب اس طریقے سے ان کو وہ کرنا, اب اس نے کھانا بنایا, اب یہ تو آفیسز میں گیا, ایسے ہی کسی اور بندے کو باہر ٹھیلا لگوا کے دے دیا, اس نے وہ کر دیا, کوئی اس نے سلائی وغیرہ کر دی, تو وہ عورت خود بخود میرے لیے انسپریشن ایسے بن جاتی ہے کہ یار اس کو جو بھی کام دیا یہ کر رہی ہے, محنت سے کر رہی ہے. کیونکہ آج کل بہت ساری ایسی بھی خواتین ہیں جو سستی یہ وہ چیز, بھائی آپ نے تو کہا تھا آپ کو ضرورت ہے کام کی, آپ فائنینشیل وہی بات ہے کہ آپ آتے ہو ہم سے بولنے کے لیے کام کا, لیکن جب آپ کو موقع پرووائڈ کیے جاتے ہیں, پلیٹ فارمز دیے جاتے ہیں, تو یو ول لائک کہ نہیں ابھی نہیں, کل پرسوں, ایک ہفتے بعد. تو جس طریقے سے آپ پھر کام کرتی ہو, پھر ان کی وہ محنت, وہ جوش, وہ جذبہ, ٹھیک ہے اگر میں باہر نہیں نکل سکتی تو کیا ہوا, اگر میں تعلیم یافتہ نہیں ہوں تو کیا ہوا, اگر میں کسی اچھے عہدے میں باہر نہیں پہنچ سکی تو کیا ہوا, میں اس طریقے سے اپنے بچوں کو تو پال رہی ہوں. تو یہ آٹومیٹکلی ہماری, ٹھیک ہے یار ہم پڑھ رہے ہیں, ہمیں امید ہے کہ ہم آگے جا رہے ہیں, ہم کچھ کر رہے ہیں, لیکن ہمارے لیے وہ عورت تو زیادہ انسپریشن ہونی چاہیے کہ جو بیچاری کسی بھی ریزن کی وجہ سے تعلیم حاصل نہیں کر سکتی, لیکن اسے ہمت نہیں آ رہی وہ کوئی بھی کام کر کے, کیونکہ ہر عورت آپ کو پتہ ہے, بہت ساری ایسی کمیونٹیز ہیں جہاں وہ مر بھی جاتے ہیں, اپنی عورتوں کو اس بات کی اجازت نہیں دیتے کہ آپ کسی کے گھر جا کے کام کرو, جھاڑو پوچھا, کوکنگ, نہیں یہ نہیں کرو. تو ان کے مسئلے کا حل کیا ہے؟ پھر وہ اگر اس پہ کر بھی رہی ہیں, آپ نے اچھا سلائی کر لی, آپ کو ہم نے کپڑا لا کے دیا, بھائی آپ ہمیں اتنے ٹراؤزر سی کے دو, آپ اتنے, اگر آپ اس کو خود بھی سیل کر رہی ہو, ایسی بھی عورتیں ہیں جو گھر سے باہر نہیں نکلتی, ان کو آپ بازاروں میں اسٹال لگا کے دو. دکان ہم نے یہ اپنا یہ جو ایک پارک تھا الادین, ابھی تو وہ نہیں رہا, تو اس پہ بہت زیادہ ابایا کی شاپ, تھوڑی انویسٹ ہم نے کی, تھوڑا کسی ڈونر نے کروا کے دی. بہت ساری ایسی بھی عورتیں ملتی تھی کہ ٹھیک ہے تھوڑا ہم بھی ڈال رہے ہیں, آپ بھی ڈالو. ابایا کی شاپ ہو گئی, کاسمیٹک کی, انڈر گارمنٹس, پرس, بیگس, بہت ساری چیزیں.
تو انہوں نے دکانیں چلائیں وہی بات فریال کی بات کو میں اس طرح سے آپ تمام لوگوں کے سامنے جیسے ہمیشہ سے کہتی ہوں وہی کہوں گی کہ کسی کو بھی نا آپ مچھلی کھلانا نہیں سکھائیں, مچھلی پکڑنا سکھا دیں تاکہ اس کی آنے والی زندگی آسان ہو جائے. جیسے ہم فریال نے سٹارٹ میں بات کی کہ اگر آپ کسی کو راشن دے رہے ہیں یا کسی کی کوئی فی پے کر رہے ہیں تو وہ ون ٹائم ہے, ایک ہی دفعہ ہے. لیکن اگر آپ اس کو کوئی ہنر سکھا رہے ہیں, اگر آپ اس کو کوئی کاروبار کر کے دے رہے ہیں, کوئی روزگار فراہم کر رہے ہیں, تو اس کا مطلب یہ کہ وہ رہتی زندگی تک وہ اس کو آگے کنٹینیو کرے گا. مہرین, میں نے کہا تھا آپ کو کہ ٹیچرز کا بہت امپورٹنٹ رول ہے جب ایجوکیشن کی ہم بات کرتے ہیں. تو یہاں بہت ساری ایسی ٹیچرز بھی ہیں جو کہ خود ایجوکیٹڈ نہیں ہیں یا ان کو اس طرح سے بچوں کو ڈیل کرنا نہیں آتا. ہم نے بہت سارے کیسز ایسے دیکھے ہیں کہ بچے آتے ہیں گھر تو وہ یہ شکایت کر رہے ہوتے ہیں کہ اگر ہم ٹیچر سے کچھ 1 سے 2 3 بار پوچھ لیتے ہیں تو ٹیچرز آگے سے اریٹیٹ ہو جاتی ہیں, جھنجھلا جاتی ہیں کہ بھائی نہیں بتا تو دیا تھا آپ کو ایک ہی بار ہے. تو یہ ان ٹیچرز کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ پاکستان ایک ایسا واحد ملک ہے جہاں پہ ٹیچرز کی سیلری جو ہے نا ہونے کے برابر ہے, اور گورنمنٹ کی جو ٹیچرز ہیں ان کا حال آپ کو اچھے سے پتہ ہے. لیکن میں اس وقت جہاں اٹھ بیٹھ رہی ہوں میں دیکھ رہی ہوں کہ گورنمنٹ ٹیچرز میں بھی اویئرنیس آ رہی ہے, اس میں بھی ایجوکیشن ہے, وہ بھی پتہ ان کو چل رہا ہے. دیکھو یہ سوشل میڈیا کا دور ہے, اس ٹائم پہ لوگ اپنے آپ کو ٹرین کر رہے ہیں, لیکن وہ لوگ جو خود امپاور ہو رہے ہیں, خود سیلف موٹیویٹڈ لوگ ہیں جو خود امپاور ہو رہے ہیں, سیکھ رہے ہیں, آگے آ رہے ہیں, بی ایڈ کر رہے ہیں اور آگے جا رہے ہیں. کیونکہ پہلے بی ایڈ کا وہ والا لیول نہیں ہوتا تھا جو اس وقت لیول ہے, بہت مشکل ہو گیا بی ایڈ کرنا نا. تو آگے پھر وہ لوگ پی ایچ ڈیز بھی کر رہے ہیں. تو ٹیچر کا جو رول ہوتا ہے نا لائف کے اندر, بچے کی لائف کے اندر, وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو ہمارے یہاں تو سیلریز ہی نہیں دی جاتی اس لیول پہ, تو آبویسلی جب 30 بچہ ایک کلاس کے اندر ہوگا تو وہ ٹیچر کیسے مینیج کرے گی اس کو. تو سارا مسئلہ یہ ہے کہ ٹیچر کے اوپر پریشر بہت زیادہ ہے, اس کو اس طرح سے پے آف نہیں کیا جاتا. پھر وہ کہاں سے اس کو ٹائم ملے گا؟ وہ کہتے ہیں نا کہ خون تو چوس لیا, اب بچا کیا. تو وہ جب گھر جاتی ہے تو وہ کسی, کیونکہ دیکھو ایک سائیکالوجسٹ بھی ہوتا ہے نا, تو اس کو بھی بریک دیا جاتا ہے. 4 کے بعد وہ اور زیادہ کیس ہینڈل نہیں کر سکتا. تو ٹیچر تو مسلسل 32 بچوں کو ایک ساتھ لے کے چل رہی ہے. وہ سائیکالوجسٹ بھی بن رہی ہے, وہ ان کی کاؤنسلر بھی بن رہی ہے, وہ ان کو سمجھ بھی رہی ہے, پڑھا بھی رہی ہے, اپنا سارا آؤٹ پٹ دے رہی ہے, انرجی اپنی پوری ایکٹیو, مطلب اپنی پوری اسٹرینتھ بھی دے رہی ہے ان کو. تو وہ آخر میں بچے گا کیا؟ تو obviously سیکنڈ ڈے وہ اس طرح سے فریش ہو کے تو آئے گی نہیں. تو ایک مسلسل تھکاوٹ ہے جو ٹیچر کو ہے. اور یہاں بیکن ہاؤس میں ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ وہ 90 ڈیز کے بعد آف دے دیتے ہیں ٹیچر کو, کیونکہ ان کو چاہیے, ٹیچر کو ایک ریفریشر چاہیے. نہ صرف مطلب میں سمجھ رہی ہوں ٹیچرز بلکہ ہر ایک انسان کو زندگی میں تھوڑا سا یہ ضرورت ہے کہ اگر روٹین وائز ایک چیز چل رہی ہے تو تھوڑا سا بریک جو ہے وہ بہت ضروری ہے, اور وہ ہونا بھی چاہیے, آپ کی زندگی میں شامل بھی ہونا چاہیے. اور ہمیشہ میں نے کہا نا کہ ایجوکیشن پہ بھی ہم نے 10,000 شوز کر لیے یا 10,000 باتیں کر لی, لیکن بار بار ریپیٹ کرنے کا, وومن امپاورمنٹ, ایجوکیشن کو بار بار ریپیٹ کرنے کا ایک مقصد ہے کہ ہر ایک کا اپنا اپنا پرسپیکٹیو ہے, ہر ایک کا سوچنے کا نظریہ ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ ہر کوئی اپنا اوپینین دے گا, اوپینین کے بعد ہم کہیں نہ کہیں اس سے کوئی نہ کوئی شاید ہمیں کوئی پوائنٹ ایسا مل جائے جو زندگی گزارنے میں آسانی ثابت کرے, یا جو لوگوں کی زندگی کو مزید آسان بنا سکے, یا جو ہماری جو عورتیں ہیں ان کو مزید خود مختار کر سکے. چھوٹی سی بریک پہ چلتے ہیں, بریک سے جب واپس آئیں گے تو اور کچھ مزید سوالات ہیں ہمارے پاس جو کہ ہم نے اپنی تینوں مہمانوں سے کرنے ہیں. آپ تمام لوگوں نے کہیں بھی نہیں جانا, اسی طرح سے ہمارے ساتھ رہنا ہے. ویل بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک. ایک بار پھر سے آپ تمام لوگوں کو خوش آمدید کہتی ہوں نئی صبح میں. اور آپ تمام لوگ جانتے ہیں کہ بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کچھ بہت مخصوص ٹاپکس ہیں جن پہ میں نے آپ کو کہا جب میرا اور آپ کا انٹریکشن ہوا سٹارٹ میں تب بھی, اور ابھی بھی میں یہی بات کہہ رہی ہوں کہ کچھ بہت مخصوص ٹاپک پہ جن پہ ہم جتنی بات کر لیں اتنا کم ہے. ہمارے ساتھ مہرین موجود ہیں, ہمارے ساتھ فریال موجود ہیں, ہمارے ساتھ میم مسرت موجود ہیں, جن سے ہم ابھی بریک پہ جانے سے پہلے ڈفرینٹ اوپینینس پہ بات کر رہے تھے کہ کس طرح سے پاکستان کی خواتین کو خود مختار بنایا جا سکتا ہے, کس طرح سے ہم اپنا ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو مزید گرو کر سکتے ہیں. بٹ پروگرام مطلب جیسے جیسے آگے بڑھتا جا رہا ہے, میں سمجھتی ہوں ایک اور بہت ضروری چیز ہے ہمارے لیے کہ اگر کوئی ایجوکیٹڈ ہو گیا ہے,
اس نے ایجوکیشن حاصل کر لی ہے. پاکستان کی کوئی خواتین ہیں جو کہ خود مختار بن چکی ہیں, وومن امپاورمنٹ پہ کام ہو گیا ہے, بہت سارے کام کر لیے, سب کچھ کر لیا, لیکن ان سب چیزوں کے ساتھ ساتھ آپ کو جب تھوڑا سا انڈسٹری میں اور آگے گرو کرنا ہے تو آپ کو جانا پڑتا ہے بزنس کی طرف. اور جب ہم بزنس کی بات کرتے ہیں, جب ہم ٹریڈ کی بات کرتے ہیں, تو اس میں بھی آپ کو کافی چیزیں ایسی ہیں جو کہ پتہ ہونا ضروری ہے. تو اس وقت نئی صبح کے اسٹوڈیو میں ہمیں 2 اور پرسنالٹیز نے جوائن کیا ہے جن کا میں آپ سے انٹروڈکشن کروانے والی ہوں کہ آج وہ یہاں آئے ہیں, ہمارے اس شو کو ٹائم دیا ہے. ان سے بھی بات کریں گے بزنس کے حوالے سے. دے آر بزنس مینز, اپنا اون جو ہے وہ بزنس کر رہے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ٹریڈ کرتے ہیں اور ڈفرینٹ شعبہ جات میں اپنے آپ کو کام کر کے منوا رہے ہیں. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سردار شہریار خان اور سردار ساحل خان. السلام علیکم, آپ دونوں کو ویلکم کہتی ہوں. کیسے ہیں آپ لوگ؟ الحمدللہ. ایک جو ہے وہ گارمنٹ کے بزنس سے وابستہ ہیں اور ایک جو ہے وہ بیوریجز کا ان کا بزنس ہے. ہم آپ لوگوں سے ضرور بات کریں گے. میم میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی, آپ انفارمیشن سیکریٹری بھی ہیں, ساتھ ہی ساتھ آپ ہم جب بات کرتے ہیں وومنس کے لیے کام کرنے کی تو بہت سارے لوگ ہیں جو صرف باتیں کر رہے ہوتے ہیں, کام نہیں کر رہے ہوتے نا. بہت سارے لوگ ہیں آواز تو اٹھا دیتے ہیں لیکن وہ پھر اس کو لائے عمل کو آگے لے کر نہیں چل رہے ہوتے. تو ماشاءاللہ آپ جس طرح سے آپ بات کرتی ہیں لوگوں کے دلوں پہ اثر کرتی ہیں. میں سمجھتی ہوں جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں, جو خواتین ہمیں دیکھ رہی ہیں, کہیں نہ کہیں جھجکتی ہیں کام کرتے ہوئے, باہر نکلتے ہوئے یا اپنے آپ کو امپاور کرتے ہوئے, ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ ہم کہیں کہ ہمیں امپاور بھی ہونا ہے, ہمیں بہتر کام بھی کرنا ہے اور ہمارے اندر ہیزیٹیشن بھی ہو. ہم کہیں کہ جی معاشرہ کیا کہے گا, میرا پڑوسی کیا کہے گا, میرا رشتہ دار کیا کہے گا. تو رشتہ دار آپ کو کھانا تو نہیں لا کے دے رہے, رشتہ دار آپ کو تمام فیسلٹیز تو نہیں دے رہے, آپ کے روتے ہوئے بچے کو کیا وہ کچھ کھانے کو دے رہے ہیں, پہننے کو دے رہے ہیں, کیا وہ اس کی تعلیم پہ دے رہے ہیں, کس چیز پہ فوکس کر رہے ہیں. کیا معاشرے کے اندر یہ دیکھو کہ معاشرہ مجھے کیا کہے گا, میری فیملی مجھے کیا کہے گی. اگر یہ چیزیں اور بیک گراؤنڈ کو اگر آپ دیکھتے رہیں گے نا تو ندرت میں نہیں سمجھتی ہوں کہ آپ کو کسی کی پرواہ کی ضرورت ہے. اگر میں کہوں کہ جی میں تو ایک چھوٹی سی پولیٹیشین ہوں اور میں کہوں کہ یہ دونوں میرے نوجوان جو ہے نا بزنس مین بیٹھے ہیں, جی یہ مجھے دیکھیں اور یہ میرے لیے کریں, تو 2 دن 4 دن 5 دن تو یہ مجھے یا آپ کو دیکھ سکتے ہیں اور اس کے بعد وہ کیا کہیں گے. تو پھر کیا ہمارا ہاتھ ہمیشہ یوں رہے گا؟ نہیں, ہم اپنے آپ کو ہاتھ یوں رکھنے والا بنائیں. یوں یہ والے ہاتھ جو ہے نا کبھی کامیاب نہیں ہوتی. دیکھیں ہمارے پاکستان کی ناکامی کی وجہ یہ کہ ہم یوں مانگتے رہتے ہیں, تو تمام ممالک ہم سے دور کیوں ہوتے جا رہے ہیں, اس کی وجہ یہ. تو دینے والا ہاتھ رکھیں, چاہے وہ کم پیسے ہی کیوں نہ ہو. آپ 10 روپے دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو 5 روپے کسی کو دیں, لیکن کب تک دیں گے؟ دیتا صرف وہی خدا ہے جو کوئی امتحان یا کوئی آپ سے سوال و جواب نہیں کرتا. لیکن میں نہیں سمجھتی ہوں کہ ان خواتین کو ڈیپینڈ کریں کہ فیملی پر یا پڑوسیوں پر یا لوگوں پر, یا تو معاشرے کی باتیں سن لیں یا پھر اپنی فیملی کے اندر سدھار لے آئیں. تو میں تو سمجھتی ہوں کہ خواتین کو ہمیشہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ فرماتی تھی کہ اپنے لیے جو ایک اسٹیپ نہیں اٹھا سکتا وہ دوسروں کے لیے کیا اٹھائے گا. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو اپنے لیے نہیں اٹھا سکتا وہ میں دوسروں کے لیے تو کبھی بھی نہیں اٹھا سکتی ہوں. میں اپنی چھوٹی سی اگزامپل دوں گی. جس فیملی سے میں بلانگ کرتی ہوں وہاں بچیوں کو پڑھانا جرم سمجھا جاتا تھا. جرم تو خیر بہت چھوٹی سی بات ہے, گالی سمجھا جاتا تھا. میرا تعلق نیازی فیملی سے, اب تو خیر ماشاءاللہ بہت بہتر ہو گئے, بہت امپرومنٹ آ گئی ہے, لیکن بالکل پسند نہیں کرتے تھے. یقین کریں میں نے آپ کو بتایا اور میں فخر محسوس کرتی ہوں یہ کہنے میں کہ میری ماں ان ایجوکیٹڈ ہے. اس میری ماں نے میرے والد صاحب سے لڑ جھگڑ کر مجھے تعلیم دلوائی کہ نہیں تعلیم تو دینی ہے نا جی. اور میں نے بھی اس چیز کو صرف یہ دیکھ کر کہ نوجوان تھی, بہت کم عمر تھی, یہ چیز دیکھ کر کہ ضد ہے میری, انا ہے میری کہ میں نے پڑھنا بھی ہے, میں نے بزنس بھی کرنا ہے. مجھے جو شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ پسند ہے, میرا آئیڈیل ہے, میں نے ان کے نقش قدم پہ چل کے میں نے پولیٹکس بھی کرنی ہے. ٹھیک ہے, میں نے آپ کے سامنے مارننگ شو میں تو بہت کم ہوتا ہے, ٹاک شوز بھی ہم لوگ کر رہے ہیں. یہ ساری تمام چیزیں ایک ساتھ لے کر رہی ہوں. کیوں کر رہی ہوں کہ بھائی مجھے پریشر تھا نا فیملی کی طرف سے. تو فیملی کون ہوتی ہے بھائی؟ مجھے اپنا آپ خود دیکھنا ہے, میں نے اپنے آپ کو خود اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے. جب کوئی عورت یا کوئی بھی شخص جو یہ کہے کہ جی میری کوئی مدد کر دے, مدد اللہ کے علاوہ کوئی نہیں کرتا. جب تک آپ اپنے اندر سے یہ چیز ختم نہیں کریں گے میں نہیں سمجھتی ہوں ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. ہم یہ دونوں نوجوان بیٹھے ہوئے یہ کہیں جی جو ہمیں بابا دیں گے ہم انہی پر ڈیپینڈ کریں گے, نہیں بابا کیوں دیں گے بھائی, انہوں نے اپنے لیے محنت کی ہے. جس طرح بھی وقفے کے دوران یہ میری بہن کہہ رہی تھی کہ میرے والد صاحب نے
اسٹریٹ لائٹس میں ہی پڑھ کر CSS کیا, تو دیکھیں نا کیوں نہیں کر سکتے, کوئی لازمی ہے. اور پھر یہ دکھڑے دھونا لازمی ہے کہ جی ہم غریب ہیں, جی ہم کچھ نہیں کر سکتے. بڑی معذرت کے ساتھ, غریب کوئی نہیں ہوتا, غریب ہمارا اندر کا انسان ہوتا ہے جس کو ہم منواتے ہی نہیں ہیں. جس طرح یہ بچی کام کر رہی ہے, نوجوان بچی ہے, ابھی تو اسٹوڈنٹ ہے, وہ موٹیویٹ کر رہی ہے ان خواتین کو, تو یہ اچھی بات ہے کہ ہماری نئی جنریشن کام کرنا چاہتی ہے. آپ نے کہا کہ جی لوگ دعوے کرتے ہیں, میں دعوے کی بات نہیں کرتی, تمام صوبوں میں ہیں, لیکن میں صوبہ سندھ کی بات کرتی ہوں. ساری بات ہم سب یہاں, ہمارا تعلق صوبہ سندھ سے ہے, تو ہم اگر کوئی اچھائی ہوگی برائی ہوگی تو ہم اسی کو انڈیکیٹ کریں گے. یہاں ویمن امپاورمنٹ کی جو منسٹری بھی ہے, اس کے اندر تمام اگر خواتین کو کسی قسم کی پرابلمس ہوتی ہے تو تمام PS کے اندر, تمام تھانوں کے اندر ایک خاتون کو بٹھا دیا گیا ہے کہ اگر آپ کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی تو آپ یہاں اپنی کمپلین کر سکتے ہیں, آپ اپنے ڈپارٹمنٹ میں کر سکتے ہیں. کسی خاتون کے ساتھ گھریلو طور پہ یا معاشرے کے اندر کوئی ناانصافی ہو رہی ہے, تشدد ہو رہا ہے, تو وہ اپنی ڈپارٹمنٹ کو یا اپنی منسٹری کو انفارم کر سکتا ہے اور وہ کی سنوائی وہاں ہوتی ہے. لیکن مسئلہ پتہ ہے کیا ہے, اگر میں خاتون ہوں, مجھ پہ تشدد ہو رہا ہے, چاہے وہ ذہنی طور پہ ہو رہا ہے, چاہے جسمانی ٹارچر ہو رہا ہے, ہم اس پر آواز نہیں اٹھاتے ہیں. اور اگر کوئی خاتون آواز اٹھاتی بھی ہے تو ان کی فیملی کی طرف سے ہوتا ہے کہ جی یہ تو بہت ہی انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہے, یہ تو بہت ان کے ساتھ یہ ہو گیا. تو بھائی چھوڑ دیں نا اس چیز کو. پھر جی ہم نے پڑھا لیا ہے تو یہ بہت زیادہ جو ہے نا منہ زور ہو گئی ہے, تو ان چیزوں کو چھوڑ دیں, اپنے لیے تو آواز اٹھائیں. اگر میں نے اپنے لیے آواز اٹھائی ہے, اپنے لیے ایجوکیشن حاصل کی ہے, تو میں نے تمام اپنی جو میری فیملی کی بچی ہیں, آج وہ ڈاکٹرز بھی ہیں, وہ انجینئرز بھی ہیں, بچیوں کی میں بات کر رہی ہوں, لیکچرارز بھی ہیں, میرے اپنے گھر کے اندر ہیں, تو پھر میں کہوں گی نا تو راہیں ہموار کرنی پڑتی ہیں. یہی بات ہے کہ آپ کے اندر خود ول پاور ہونی چاہیے اور اپنا سٹیپ آپ نے خود اٹھانا ہے. کوئی آپ کی مدد کرنے کے لیے نہیں آئے گا, یا آپ ہمیشہ اگر لوگوں سے مانگتے ہی رہیں گے یا مدد ہی کہتے رہیں گے تو وہ چیز آپ کی کنٹینیو ایگزیکٹلی مدد ہوتی. ایسا ہی اپنی فار ایور مدد اپنی مدد اپنے ذاتے خود کرنی چاہیے. شہریار, میں آپ سے ضرور جاننا چاہوں گی, اس وقت اگر ہم بات کریں اپنے بزنس کمیونٹی کی یا اپنے بزنس لین کی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے بزنس کے حالات, ٹریڈنگ کے حالات اس وقت کیا ہیں؟ حالات تو اس وقت ایسے ہیں کہ ہم سب بھی ماشاءاللہ جانتے ہیں حالات ہمارے. کووڈ کے بعد سے تو ہمیں بہت ٹائم ہی نہیں ملا بالکل بھی کھڑے ہونے کا, کیونکہ میری خود 2 فیکٹریز تھی, اس میں سے ایک ایکسپورٹ جو تھی وہ میں نے کلوز کر دی. 8 مہینے سم تھنگ مجھے اس میں لگے ہیں کہ کسی طریقے سے گروتھ کر پائیں, بٹ نہیں ہو پایا نا. تو اس کے بعد پھر ہم لوکل میں آ گئے, ہم نے لوکل میں کام کیا. دیکھیں بزنس کا نہیں ہے کہ میں اگر بزنس چھوڑ دوں کہ بزنس نہیں کر سکتے یا کوئی نہیں کر سکتا بزنس, ایسا نہیں ہے. جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ بزنس, اب لوگ کہتے ہیں حلال جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہے اور حرام جو ہے بڑا آسان ہے, بٹ ایسا نہیں ہے. حلال سب سے زیادہ آسان ہے. اب کوئی چوری کرنے جائیں گے نا, آپ اس کے گھر کو واچ کریں گے 4 دن 10 دن, اس کو واچ کریں گے, پھر کوئی پلان بنائیں گے, اس کے بعد جا کے آپ اس کے گھر میں چوری کریں گے. لیکن اور آپ کے دل میں ڈر بھی رہے گا کہ مجھے پولیس نہ پکڑ لے, مجھے کوئی گھر والے پکڑے, کوئی شوٹ کر دے مجھے. بزنس میں ایسا نہیں ہے, کام حلال کرنے میں ایسا نہیں ہے. آپ نے ایک وے پکڑنی ہے, اپنی فیلڈ کو دیکھنا ہے, آپ کس میں اچھے جو ہے نا آپ کارکردگی دے سکتے ہیں, آپ نے اس میں اس کو بزنس کرنا ہے. اور آپ کے مائنڈ میں بزنس کر رہا ہوں, صاف ستھرا حلال کام کر رہا ہوں, مطلب مجھے ڈر نہیں ہے کسی بھی چیز کا, نہ اللہ کا بھی ڈر نہیں ہے, کیونکہ میں غلط نہیں کر رہا ہوں. کیوں؟ اللہ دیکھ رہا ہے بھائی میرا بندہ حلال کما رہا ہے. چوری میں مجھے اللہ کا بھی ڈر ہے, مجھے گورنمنٹ کا بھی ڈر ہے, لوگوں کا بھی ڈر ہے, کوئی پکڑ لے گا وہ ڈر ہے, کوئی مجھے شوٹ کر دے گا وہ ڈر ہے. ہاں بزنس کے حوالے سے بات یہ کریں گے کہ بزنس ہمارا اللہ ماشاء اللہ صحیح ہے, مطلب بہتر ہے اور تھوڑا بہتری کی طرف جا رہا ہے. اور کیسے جا سکتا ہے یہ بھی میں ضرور ایسے جا سکتے ہیں جو ہماری یوتھ ہے نا, نہیں جیسے ہم جیسے لوگ ہیں, ہم ینگسٹ بزنس مین ہیں, بھائی ہیں میرے, میں ہوں خود. تو بزنس میں اسمال, ابھی ہمارے یہاں جو بہت زیادہ اچھا بزنس چل رہا ہے وہ ای کامرس وغیرہ بزنس ہیں, ٹھیک ہے, ای کامر ہے اور AI بزنس چل رہا ہے, اور بہت اچھا بزنس ہے. مینس میرا سب سے چھوٹا بھائی ہے جو ابھی ای کامرس میں ہے ماشاءاللہ, وہ میرے خیال میں کوئی 16 ایئر اولڈ ہے وہ, اور ابھی اس نے ای کامرس اسٹور بنایا ہے. اور میں نوجوانوں سے بھی کہتا ہوں کہ بھائی اسٹور بنانا, چلیں آپ کہتے ہیں میرے پاس جو ہے نا انکم نہیں ہے, کہیں سے کوئی انکم نہیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. ہمارے جو پلیٹ فارم ہے, جو سوشل میڈیا کے ہمارے پلیٹ فارمز ہیں, اتنا آسان ہے. ایک اکاؤنٹ بنانا ہے, آپ نے ایک پروڈکٹ جا کے خالی اس کی ایک پکچر لینی ہے اور اس پہ اپلوڈ کر دینا ہے. آپ یقین کریں کہ وہ چھوٹے نے صرف یہ کیا ہے کہ ایک پکچر اپلوڈ کیے, ابھی ماشاءاللہ وہ
اس کا رننگ میں آ گیا بالکل رننگ میں آ گیا اور اس کا برانڈ جو ہے ماشاءاللہ ابھی گروتھ کر رہا ہے. کیا بات ہے. تو اسی میں یہ کہتا ہوں کہ ابھی نوکری کے پیچھے تو جائیں, نوکری ویسے ہے نہیں, نہ گورنمنٹ میں ہے نہ پرائیویٹ ٹیکسٹائل میں. ہم خود پریشان ہیں کہ اتنے سارے لوگوں کو لے کے کہاں جائیں گے. بڑی مشکل سے ہم فیملی سمجھتے ہیں, ظاہر ہے ان کو بھی اپنے کہ ان کے دکھ میں ہم بھی کھڑے ہوتے ہیں. لیکن جب میں اپنی جو میں نے ایکسپورٹ جو ہے وہ بند کری, کلوز کری, تو اس میں مجھے بڑا دکھ ہوا. میرے پاس 71 پیپلس جو میرے پاس امپلائیز تھے, ان بیچاروں کو جو ہے نا بولنا میرے لیے مشکل ہوگا کہ میں اب آگے جو ہے نہیں چل پاؤں گا. ہاں یس ویری ہارڈ. سو آپ بس بزنس کریں, ایسا نہیں چھوڑیں نہیں کسی بھی چیز کو کہ یار میں اب اس کو بیک کر لیں, ایسا نہیں ہے. پھر ابھی اللہ کا احسان ہے, شکر ہے, ہمارے کانٹیکٹس ہیں تو گروتھ کر رہا ہے بزنس, آ رہا ہے, پازیٹیو وائبز ہیں, ایسا نہیں ہے. اور بزنس آپ کریں, دیکھیے دنیا بھر میں لوگ بزنس کر رہے ہیں. ینگسٹ بزنس مین ہے مجھ سے بھی چھوٹے, 18 سال 16 سال کے جو لڑکے ہیں وہ ملینئر بلینئر ہیں. ٹھیک ہے, میں تو ان کو دیکھ کے میں خود حیران ہو جاتا ہوں کہ یار ماشاءاللہ ان لوگوں نے اس ایج میں اتنا اچھا کام کر لیا, اور یہ اچھی بات ہے. میں ویسے اس لیے موٹیویٹ کرتے رہتا ہوں اپنے چھوٹے بھائیوں کی. یہ بھائی ہیں میرے چھوٹے ہیں, کافی جو مجھ سے چھوٹے ہیں, یہ ماشاءاللہ اچھا بزنس کر رہے ہیں. وہ چھوٹے والے نے اسٹارٹ کیا, ہمیں دیکھ کے انسپریشن ہے نا کہ ہمارے گھر میں ہمارے بھائی ہیں وہ کر رہے ہیں تو ہم بھی کریں گے, کیوں نہیں ہو سکتا. ساحل میں آپ سے ایک سوال ضرور پوچھنا چاہوں گی جو کہ عوام الناس کا بھی سوال ہو سکتا ہے. جب ہم بزنس کی طرف آتے ہیں نا تو ایک بڑا ڈر ہمیں لگا رہتا ہے, اور وہ ہوتا ہے لاس کا ڈر, کہ اگر ہم انویسٹ کر دیں اور ہمیں لاس ہو جائے تو اس ڈر سے شاید کچھ لوگ بزنس اسٹارٹ کرنے کا سوچتے ہی نہیں ہیں. تو اس پہ کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم اگر لاس کا سوچتے ہیں تو ہم اگر کسی کے پاس جاب کرتے ہیں, جاب کے اوپر بات کر لیتے ہیں, اگر جاب کے لیے جاتے ہیں تو ہم اپنی زندگی بھی تو لاس کر رہے ہوتے ہیں ان پہ. وہ ڈر ہمیں دماغ میں کسی کونے میں نظر نہیں آتا کہ ہم جاب کر رہے ہیں, اس کے اوپر ہم صحیح ہے, وہ 9 to 6 کا جو ہے سسٹم وہ کر رہے ہیں, ہم لگے ہوئے رہتے ہیں اس میں, ہمیں سیکیور بھی رہتے ہیں, سکون بھی رہتا ہے, وہ کر رہے ہوتے ہیں. لیکن ان کو جو اپنی زندگی آگے کی ہے وہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی. کہیں بھی پرائیویٹ لمیٹڈ میں کر رہے ہیں یا کہیں پہ بھی گورنمنٹ میں بھی کر رہے ہیں, تو آج کل کی سہولتیں کیا ہیں, گورنمنٹ کی بھی سیلریاں دیکھ لیں تو آپ 45,000 40,000, اس میں کیا ہو رہا ہے. اگر آپ کو تھوڑا سا لاس کا اگر ٹینشن رہے کہ آپ کچھ کر جاتے ہیں بزنس میں, جیسے ہم نے اسٹارٹ کیا, میں نے جو اسٹارٹ کیا, میں بہت چھوٹے سے اسٹارٹ کیا, ایک سمجھ لیں کہ کچھ ایریا تھا بس اسی میں اسٹارٹ کیا تھا, اور آج ماشاءاللہ سے جو ہے پورا جو ہے تقریباً ایک کیا بات ہے, پیچھے کوئی پروڈکٹ مطلب تھا بھی نہیں. ٹھیک ہے نا, یہ جا کے انہوں نے ایریا کور کیا, ایریا کور کرنے کے بعد انہوں نے پھر چیک کیا اس کو کہ بھائی میرے پاس اتنے آرڈر آئے, یہ تھے, میں تھا, کوئی پروڈکٹ نہیں تھا ہمارے پاس, صرف ہم نے دیکھا مارکیٹ میں چل کیا رہا ہے ابھی, کیا جو ہے نا زیرو انویسٹمنٹ, 0 پہ کیا ہے. تو یہ بیسکلی یہ لوگ موٹیویشن ہے ان تمام یوتھ کے لیے جو کہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. اور ہم تمام لوگ جو ہے وہ, میں آپ لوگوں سے بیسکلی, میں جب اس طرح کی بات چل رہی ہوتی ہے نا تو میرا بالکل دل نہیں چاہتا, جیسے ابھی میں نے شہریار کو کہا کہ اٹس ریئلی ہارڈ ٹو سے گڈ بائی, لیکن ہمارے پروگرام کا ٹائم جو ہے وہ اس وقت اپنے بالکل اختتام کو پہنچ چکا ہے. اور ہمارے تمام مہمانوں کا بے حد شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا. فریال آپ کے لیے بہت ساری بیسٹ وشز ہیں, ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. اور میم آپ کو ہم پھر دوبارہ ایک دن تکلیف دیں گے ضرور کچھ کسی اسپیسیفک ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے. میرین تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. شہریار, ساحل, آپ لوگوں کا بے حد شکریہ, اور آپ لوگوں کا بے حد شکریہ کہ آپ لوگ ہمیں بہت سارا پیار دیتے ہیں, اپریشیٹ کرتے ہیں. زندگی رہی تو کل انشاءاللہ سیم ٹائمنگز میں ہونے والی ہے میری اور آپ کی دوبارہ سے ملاقات, مارننگ 10 to 12. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, مجھے اور میری پوری ٹیم کو اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے گا. دیجیے اجازت, اللہ حافظ.